बायोकेमिस्ट्री का मेडिसिन के साथ टू वे स्ट्रीट का रिलेशन है। और फिर हमने इसमें देखा कि बायोकेमिस्ट्री का जो है हमें प्रोवाइड करती है, बेसिस प्रोवाइड करती है। कोई भी बीमारी हो तो बायोकेमिस्ट्री हमें क्या करती है, इस हवाले से उसकी बुनियाद वजह बताती है, जिसमें हमने देखा था कि कुछ फिज़िकल एजेंट्स हैं, फिज़िकल एजेंट्स की वजह से बीमारी बन जाती है। जैसे यकदम टेम्परेचर हम चेंज कर लें, कभी एक्सीडेंट हो जाए, कभी हम गिर जाएं, कभी टकरा जाएं, इसी तरीके से हम देखते हैं उससे बीमारी बन जाती है। कभी एयर प्रेशर अगर कम हो जाए यकदम तो उससे भी बीमारी बन जाती है। फिर हमने देखा कि अगर हम गैर ज़रूरी मेडिसिन खाएं तो उससे भी बॉडी के अंदर जब ज़रूरत ना हो तो बीमारी बन जाती है। और केमिकल अगर हम ज़्यादा खाते हैं जो हमारी बॉडी को ज़रूरत नहीं है तो भी बीमारी बन जाती है। और इन बीमारियों को दूर करने के लिए बायोकेमिस्ट्री ने हेल्प आउट किया कि सॉइल से है, जो लुइस पास्चर ने एंटीबायोटिक जो है वो एक्सट्रैक्ट किया, वो सॉइल से था। आज से अगर 100 साल पहले तकरीबन लगा लें तो वो जो है वो बैक्टीरिया सॉइल बेस्ड है, पेनिसिलिन जो है। इसी तरह से हमने कल देखा कि जो हमारे और कई सारे जो न्यूट्रिशन है, अगर हम थोड़ी खाती रहें अपने जिस्म से कम तो वो कोई ना कोई बीमारी में कन्वर्ट हो जाती है। जैसे कल मुझे एक स्टूडेंट का मैसेज आया, अपना नाम नहीं लूँगा उसका, कि जनाब रात को नींद नहीं आती, नींद अगर मैं सोता भी लेट हूँ काफ़ी फिर भी मेरी नींद पूरी नहीं होती और मेरी 3-4 बजे आँख खुल जाती है। तो क्या वजह है, क्यों, क्या किया जाए मेरे, तो क्या करूँ? तो वो उसे समझ नहीं आ रही। और साथ ये भी लिखा हुआ था कि डॉक्टरों का बहुत इलाज किया है लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। ये रात की बात है। तो मैंने कहा आपसे, चूँकि अभी बायोकेमिस्ट्री स्टार्ट की है तो मैं थोड़ा सा आपको, क्योंकि ये हर चौथे नौजवान का इशू है इस वक्त, जो अगर आप देखें करंटली तकरीबन हर 5वां नहीं तो 6ठा स्टूडेंट या नौजवान जो है वो चाहे किसी उम्र में है तो उसका ये इशू है। तो आपसे मैं ये भी शेयर करूं, ताज़ा मैंने उसे जवाब दिया है डिटेल, कि भाई सबसे बड़ी वजह जो हमारी इस वक्त माशरे में है वो है टेंशन। टेंशन लेना कोई इशू नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि जब हम मुसलसल टेंशन में रहते हैं, बात क्या है, जब मुसलसल टेंशन में रहते हैं तो फिर ये बीमारी में कन्वर्ट होती है। राइट, टेंशन लें थोड़ी देर के लिए। सबसे बड़ा जो सबक हमें इस्लाम ने दिया है आज से 1500 साल पहले, वो हम भूल गए हैं। असल बात ये है। तो सबक क्या है, बड़ा छोटा सा सबक है और 2 फिक्रों में ख़त्म हो जाता है। पहली ये चीज़ है कि हमारा ईमान अल्लाह पे हो कि अगर हमारा काम नहीं हो रहा तो इसी में कोई बेहतरी होगी। जब ये हम सोचते हैं तो फिर उसके बाद एक ही हाल रह जाता है कि ये अल्लाह बेहतर करेगा। अब बुजुर्ग हमारे जब कहते हैं अल्लाह बेहतर करेगा तो हमारा नौजवान इस बात को मानता ही नहीं है। अल्लाह कहाँ से बेहतर करेगा, हो तो कुछ नहीं रहा, विजिबल बात है। नंबर 1। नंबर 2 ये है कि जब हमारा काम हो जाता है तो हम उससे मजीद मांगते हैं कि ये भी थोड़ा है, मजीद और हो, तो हम शुक्र नहीं करते। बस 2 बातें हैं। अगर हम ये सोच लें कि हमारा ये काम नहीं हो रहा तो इसी में कोई बेहतरी होगी, अल्लाह की मर्जी है, वो नहीं हो रहा, हम सब्र करें। इस्लाम ने एक बहुत बड़ी हदीस आप सब जानते हैं, इन्ना मा साबरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। ये पहला सबक है। दूसरा है कि हम शुक्र करें। तो ये जो चीज़ें हमने छोड़ दी हैं हमारे मुआशरे में। तो जब हम मुसलसल टेंशन लेते रहते हैं, हमारे पास हाल तो होता कोई नहीं है, हम मज़ीद टेंशन लेते रहते हैं, सोचते रहते हैं। तो माय डियर, ये मैं आपको मुख्तसर बता रहा हूँ कि जब ये लंबे अरसे तक चलता है तो ये क्या हो जाता है, बीमारी में कन्वर्ट हो जाता है। क्योंकि जब आप सोचते रहते हैं तो केमिकल नेगेटिव रिलीज होते रहते हैं। जब वो नेगेटिव केमिकल रिलीज होते रहते हैं तो वो आपकी बॉडी का जो मेटाबॉलिज्म है उसको गड़बड़ करते रहते हैं। आगे चल के मैं इसकी यहाँ पे हमारे चैप्टर्स आएंगे, इससे रिलेटेड मैं आपको बताऊंगा। तो उससे माय डियर क्या होता है कि हमारा सुकून उड़ जाता है, क्योंकि सुकून यहाँ पे होता है। नींद पूरी होती है तो यहाँ फ्रेशनेस फील करते हैं। जब ऐसी हालत होती है तो जब आप सो के उठते हो तो आपकी नींद भी, दिमाग भी फ्रेश नहीं होता, दिमाग भी थकावट फील करता है जब आप मुसलसल टेंशन में रहते हो। बस ये मैंने आपको बताना था। मैंने कहा आपसे, चूँकि रात मैंने उसे जवाब भी दिया है, मैंने कहा भाई 2 ही बातें हैं। एक तो ये है
کہ جو کام نہیں ہوتا اس کو اللہ پہ چھوڑ دو. بھائی جب آپ کے بس میں ہی نہیں ہے تو اللہ پہ چھوڑو. وہ ہم اللہ پہ نہیں چھوڑتے, ہم اس کے راستے ڈھونڈتے رہتے ہیں, پھر چور راستوں پہ آ جاتے ہیں کہ یار کوئی شارٹ کٹ لگائیں. کوئی بھی کام ہے, میں اس کے بارے میں نہیں ڈسکس کروں گا, ٹھیک ہے. تو یہ ہر چوتھے پانچویں, کیونکہ ہماری سوسائٹی ہو گئی ہے مائی ڈیئر, جو ہم کہتے ہیں وہ کرتے نہیں ہیں, بس اسی پہ ڈیمانڈ کر رہا ہے. کیونکہ جو ہم کہتے ہیں وہ کرتے نہیں ہیں, اور جب ہم دوسرے کو کہہ دیتے ہیں ہم یہ کریں گے اور جب کرتے نہیں ہیں تو دوسرا بندہ ٹینشن میں آئے گا کہ یار اس نے مجھے کہا تھا کہ ہم یہ کر دوں گا, یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا, اور ہم نہیں کرتے تو حاضر ہے دوسرا بندہ ٹینشن میں. اور ہر چوتھے پانچویں بندے کی یہی کہانی ہے. بس آگے چلتے ہیں. اب ہم آج کا جو ہے بڑا امپورٹنٹ مائی ڈیئر, اس میں آپ میں کہوں گا کہ اس میں آپ چھٹی مت کریں. یہ چیپٹر جو چل رہا ہے ہم شروع کر رہے ہیں اب, اور وہ ہے بیسک پرنسپلز آف بایو کیمسٹری. اور یہ میٹرک میں بھی آپ نے کچھ پڑھے ہوئے ہیں, کچھ یہاں پہ نئے ہیں. تو سب سے پہلا ہے انٹروڈکشن کہ دیر آر مینی کیمیکل ریئیکشن اکر ان ہیومن باڈی ٹو پروڈیوس انرجی. ہماری باڈی کے اندر بہت سارے ایسے کیمیکل ریئیکشنز ہو رہے ہیں جو انرجی پروڈیوس کرتے ہیں. جیسے کہ میٹابولزم, یعنی ہم نے کھانا کھایا کاربوہائیڈریٹ کا میٹابولزم, ہم نے گوشت کھایا پروٹین میٹابولزم, وہ کیا کرتا ہے انرجی پروڈیوس کرتا ہے ہماری باڈی کے اندر. پھر these reactions are based on certain principles. یہ سارے جو ریئیکشنز ہیں میٹابولزم ہیں یہ کیا ہیں, کچھ پرنسپلز پہ عمل کرتے ہیں, اس کے یہ تابع ہیں. کون سا؟ سب سے پہلا ہائیڈروجن آئن کنسنٹریشن, یعنی سب سے پہلا ہے واٹر از دا موسٹ ابنڈنٹ سبسٹانس ان ہیومن باڈی, اور یہ تقریباً 65% to 70% جو ہے نا وہ ہماری باڈی کا کمپوزیشن ہے. یعنی ایوریج اگر لگائیں تو ہماری باڈی کے اندر جو میٹیریل ہے وہ 35 سے 40% ہے, باقی سارا ہماری باڈی کے اندر پانی ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں, یعنی ایک بندے کے اندر جو ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے, یعنی اگر آپ کا وزن 50 کلو گرام ہے تو اس میں تقریباً 30 کلو گرام 60%, 30 سے 32 کلو گرام جو ہے وہ ہماری باڈی کے اندر پانی ہے. یہی وجہ ہے کہ جب پانی کی کمی ہوتی ہے تو سب سے پہلا ڈر یہ ہوتا ہے کہ کہیں اس کو ہارٹ اٹیک نہ ہو جائے, کیونکہ ہارٹ کو پمپ کرنے کے لیے پانی کی ضرورت ہے, بلڈ کی ضرورت ہے, اور اس کی ایک وسکوسٹی کی ضرورت ہے. بلڈ کے اندر اتنا پانی ہوگا تو وہ پراپر پمپنگ کر پائے گا. جب وہ پانی کی کمی ہوتی ہے تو الٹیمیٹلی ہمارا بلڈ تھک ہو جاتا ہے مائی ڈیئر. جب وہ تھک ہوتا ہے تو ہارٹ کو زور لگانا پڑتا ہے اس کو پمپ کرنے کے لیے, اور ہم کمزوری محسوس کرتے ہیں کیونکہ صرف پانی نہیں جاتا, اس کے ساتھ ہمارے سالٹس بھی جاتے ہیں جو بلڈ پریشر کو نارمل رکھتے ہیں. تو پہلی سٹیج پہ یہاں پہ یہی بتانے لگا ہوں کہ واٹر پہلے, اس کے بعد میں یہ دوسری بات بتاؤں گا. اینڈ ہائیڈروجن بانڈنگ ایگزسٹ ان واٹر, آپ جانتے ہیں میٹرک میں آپ نے پڑھا ہوگا ہائیڈروجن بانڈنگ پانی کے اندر ہوتی ہے. سو بیکاز پیور واٹر از ویری سلائٹلی ڈسوسیٹیڈ انٹو آئنس, therefore water is called weak electrolyte. تو مائی ڈیئر میٹرک میں آپ نے پڑھا ہوگا کہ جو واٹر ہے یہ تقریباً کہہ لیں کہ 10⁻⁻⁷ یعنی اگر 1 کریں تو آپ 7 صفریں لگا دیں تو پانی صرف اتنا ڈسوسیٹڈ ہوتا ہے ہماری باڈی کے اندر, رائٹ. یعنی 1 کروڑ گنا, یعنی 1 کروڑ مالیکیول میں سے کوئی 1-2 مالیکیول ہیں جو ایچ آئن اور او ایچ آئن کی فارم میں ہوتے ہیں, رائٹ. باقی سارا ہماری باڈی کے اندر پانی ہے, اسی لیے کہا جاتا ہے دس از ویک الیکٹرولائٹ. اگر پیور پانی پڑا ہوا ہو, آپ اس میں اگر بجلی پاس کریں تو بہت کم کرنٹ پاس ہوتا ہے. کرنٹ جب ہمارے ہاں کیوں کرنٹ لگتے ہیں, لوگ مر جاتے ہیں, اس کی بڑی وجہ یہ ہوتی ہے بارش کا پانی ہوتا ہے. بارش کے پانی کے ساتھ اس کے اندر مٹی بھی ملی ہوئی ہوتی ہے. رزلٹ کیا ہوتا ہے کہ وہ مٹی ملنے سے بہت سارے ایسے اس کے اندر الیکٹرولائٹس آ جاتے ہیں کہ وہ فوراً بجلی جو ہے اس میں سے پاس ہوتی ہے. اور جب ہم اس کے اندر ایسے جس میں سے کرنٹ گزر رہا ہو, جب ہم اس کے اندر گزرتے ہیں تو وہ بڑا اسٹرانگ اس میں سے الیکٹرولائٹ یعنی بنا ہوا ہوتا ہے, اور الیکٹریسٹی بہت زیادہ پاس ہو رہی ہوتی ہے, رائٹ. تو جیسے ہم گھستے ہیں تو وہ ہمیں اتنے زور کا کرنٹ مارتا ہے. اس کے مقابلے میں اگر صاف پانی کھڑا ہو اور اگر اس میں سے بجلی پانی گزر رہی ہو, بندہ مرتا نہیں ہے, کم از کم بے ہوش ہو جائے گا بس. کیوں؟ الیکٹریسٹی پاس ہی بہت تھوڑی ہو رہی ہوتی ہے. جب وہ تھوڑی ہو رہی ہوتی ہے تو ہمیں کرنٹ کا جو جھٹکا لگتا ہے اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہم مرتے نہیں ہیں, بے ہوش ہو جاتے ہیں, رائٹ. اب آگے چلتے ہیں. میں نے یہ کہا تھا واٹر از ویک الیکٹرولائٹ, اور پھر یہ کہتا ہے یہاں پہ
which dissociate at 25 degree centigrade, ہم کہیں گے one of the 10th molecule in pure water is ionized at any time. تو یہ ہر 10واں مالیکیول آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن آگے چل کے ہم جو پیور واٹر کی ہے وہ پڑھیں گے تو وہ 10⁻⁻⁷ ہے، یعنی تقریباً 10 لاکھ سے 1 کروڑ مالیکیول کے درمیان جو ہے وہ ڈسوسیٹڈ فارم ہے۔ اب دیکھیں، اب ہے جی مائی ڈیئر، سب سے پہلے آپ یاد رکھیں پی ایچ۔ ایک بات یاد رکھیں، آپ نے میٹرک میں بھی پڑھی ہوگی پی ایچ، اور ایک بات جو ہے نا وہ ذہن میں رکھیں کہ جہاں ہم انسان کو، پودوں کو، جانوروں کو ڈیل کریں گے تو پی ایچ کا کانسیپٹ ہمارا بڑا کلیئر ہونا چاہیے کہ پی ایچ کیا ہے۔ ہم صرف ڈیفینیشن یاد کر لیتے ہیں، اس کا مطلب نہیں سمجھتے۔ آخر پی ایچ کا رول کیا ہے؟ ہم فارمیسی میں کہتے ہیں یا میڈیکل سائنس میں کہتے ہیں، جنرلی تو میں میڈیکل سائنس کہوں گا، سب میڈیکل سائنس، پی ایچ از دا ماسٹر ویریبل آف آور لائف۔ پی ایچ از دا ماسٹر ویریبل آف آور لائف کا اس کا مطلب ہے کہ پی ایچ ایک ایسا ہے جو آپ کی زندگی کو کسی طرف بھی موڑ سکتا ہے، خرابی کی صورت میں بھی اور اچھائی کی صورت میں، رائٹ؟ میں آگے چل کے آپ کو بتاؤں گا ابھی کہ وہ کیسے کہتے ہیں۔ تو یہاں پہ اس کی ڈیفینیشن یوں ہے کہ اٹ از، یہ آپ نے میٹرک میں پڑھی تھی، وہ ڈیفینیشن ہے نیگیٹو لاگرتھم آف ہائیڈروجن آئن کنسنٹریشن۔ یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے نیگیٹو لاگرتھم، اور یہ جو لاگرتھم ہے یہ بیس 10 ہے۔ آپ نے میٹرک کا میتھ پڑھا ہوگا تو اس میں لاگرتھم بیس 2 بھی تھا، لاگ 4 بھی تھا، اور لاگ بیس 10 بھی تھا۔ تو 2 دی پاور آپ پڑھتے تھے، 3 کی پاور، 5 کی پاور، 10 کی پاور۔ تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ پی ایچ کے اندر اگر 0.1 کا ڈفرنس ہو تو لاگ اگر 0.1 کا لیں تو وہ بنتا ہے 1، اور اگر لاگ 1 ہو تو اس کے ویلیو دیکھیں تو لاگ 1 کی ویلیو ہوتی ہے 0۔ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ یہ لاگ کی ویلیو بتا رہا ہوں۔ اب ہم چلتے ہیں اس کو کہ کیسے ہم اس کو ایکسپلین کریں گے۔ وہ کہتا ہے پی ایچ کیا ہے؟ وہ ہے لاگرتھم آف ہائیڈروجن آئن کنسنٹریشن۔ اسی طرح پی او ایچ یعنی الکلائن، ایک ہے تیزابیت اور دوسری ہے کیا کہتے ہیں اردو میں؟ ایک ایسیڈک ہوتا ہے تیزابیت اور دوسری بیسک۔ یس، یہ تو سمجھتے ہیں، چلو اچھی بات ہے، مجھے اردو میں مجھے یاد نہیں ہے کیا کہتے ہیں اسے، بہرحال بیس سمجھ لیں۔ تو یہ بیس کا ہے مائنس لاگرتھم آف ہائیڈروکسل آئن کنسنٹریشن۔ یہ بریکٹ جو نظر آ رہی ہے یہ کنسنٹریشن کو شو کر رہی ہے۔ اب ماڈرن ڈیفینیشن کیا ہے آپ نے یہ یاد رکھنی ہے فارمیسی میں، کیونکہ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ آج سے تقریباً آپ کہہ لیں کہ 80 سال پہلے یہ ڈیفینیشن انگریزوں نے تو تبدیل کر دی تھی، ہم 80 سال بعد بھی یہی ڈیفینیشن پڑھ رہے ہیں، نیگیٹو لاگرتھم آف ہائیڈروجن آئن کنسنٹریشن، حالانکہ یہ 1944 میں چینج ہو گئی تھی۔ ہمارا جو BZU کا پہلا وائس چانسلر تھا وہ تھا ڈاکٹر خیرات ابن رسا، وہ 1975 میں بنی تھی اور وہ 1978 میں یا 1979 میں ریٹائر ہو گیا تھا۔ اس نے اپنی جوانی میں FSC کی فرسٹ ایئر کی، سیکنڈ ایئر کی، BSc فرسٹ ایئر، تھرڈ ایئر کی، تھرڈ ایئر فورتھ ایئر کی نا آرگینک کیمسٹری کی بکس لکھی تھی۔ کب؟ 1961 میں۔ یہ ڈیفینیشن اس نے اس وقت لکھی تھی اپنی جوانی کے دور میں۔ ہم نے آج تک ماشاءاللہ اس کو اپ گریڈ نہیں کیا، رائٹ؟ یہ میں اپنی قوم کی آپ کو حالت بتا رہا ہوں کہ ہم اتنی تکلیف بھی نہیں کرتے کہ وہ جو 1961 والا نالج تھا FSC کا یا میٹرک کا اس کو ریوائز ہی کر لیں۔ قوم کیسے ترقی کرے؟ ادھر سے ہم امیدیں لگاتے ہیں کہ ہم ٹائیگر بن جائیں۔ ٹائیگر کہاں، آپ تو بلی ہی رہیں گے، کیونکہ جب آپ کام ہی نہیں کریں گے، شیر والے کام کریں گے تو شیر بنیں گے نا، جب کریں گے گیدڑوں والے اور بلیوں والے کام تو قوم بلی ہی بنی رہے گی، ڈرپوک ہی بنی رہے گی، کبھی کوئی ڈراوا کبھی کوئی ڈراوا، آرام سے ہماری قوم ڈر جاتی ہے۔ اور اس وقت ہماری قوم کا یہ حال ہے، وہ ڈرپوک ہے۔ یہ میں ایسے نہیں کہہ رہا، میں آپ کی یونیورسٹی کا یونیورسٹی کا ہاسٹلوں کا میں ان فیکلٹی ممبرز میں سے ہوں جو 18 سال ہاسٹلوں کا انچارج رہا ہے، بوائز ہاسٹلس کا 18 سال، رائٹ؟ تو میں نے دیکھا ہے شیر کیسے بلی بنے، نوجوان جو 90s کا نوجوان تھا ڈرتا نہیں تھا، شیر ہوتا تھا ڈٹ جاتا تھا غلط بات پہ۔ جو 2005 کا بعد کا نوجوان ہے
اس کو تھوڑا سا دبکا مارو پورے کے پورے ڈر کے اندر کمروں میں چلے جاتے ہیں, باہر نکلتا ہی کیوں نہیں, پتہ ہے غلط کام ہو رہا ہے, مجھے کیا. یہ ہے ہماری جو تبدیلی جسے ہم کہتے ہیں ڈرپوک والی تبدیلی, پوری قوم میں آئی ہے. یہ نہیں ہے میں کوئی ایک دو بندوں کی بات کر رہا ہوں, پوری قوم مجھے کیا. جب مجھے کیا کب کریں گے تو پھر ساگر غلط ہی کام ہوں گے, رائٹ. تو یہ پی او ایچ کی طرف جا رہا ہوں, کیونکہ جب میں یہ پڑھاتا ہوں تو مطلب مجھے فیل ہوتا ہے کہ یار ہماری قوم کہاں پہ ہے. یہ ماڈرن ڈیفینیشن ہے مائی ڈیئر, کیونکہ یہ ڈیفینیشن آج بھی اے لیول میں اب انٹر ہو چکی ہے. یہ بھی بتا دوں, اب اے لیول کی کتابیں کون لکھتا ہے؟ انگریز, وہ بھی ہم بھی نہیں لکھتے, انہوں نے اپنے اے لیول میں چینج کر دیا, اب میں وہ پڑھاتا ہوں. پہلے اس کی وجہ بھی بتا دوں. جب یہ ڈیفینیشن بنائی گئی تھی تو اس وقت یہ دیکھا گیا کہ اگر ہم 0.1 نارمل HCl بنائیں, 0.1 نارمل سلفیورک ایسڈ بنائیں یا 0.1 نارمل ایسٹک ایسڈ بنائیں, اس ڈیفینیشن کے لحاظ سے تو سب کی پی ایچ برابر ہونی چاہیے, رائٹ. کیونکہ لاگریتھم آف ہائیڈروجن آئن کنسنٹریشن, آئن کنسنٹریشن تو سب میں ایک جیسی ہے سب ایسڈ میں, لیکن پھر پی ایچ ڈفرینٹ کیوں ہے. پھر یہ سوچنا شروع کیا سائنٹسٹ نے, تو انہوں نے یہ دیکھا کہ نہیں, جو اسٹرانگ ایسڈ ہے اس میں ایکٹیو کنسنٹریشن زیادہ ہے, ایکٹیو, اور جو ویک ایسڈ ہے اس میں ایکٹیو کنسنٹریشن کم ہے, رائٹ. یہ اگلی ڈیفینیشن آئی. پھر انہوں نے کہا نہیں یہ بھی پورا فٹ نہیں آتا. پھر انہوں نے دیکھا کہ نہیں, ایکٹیویٹی جو ہے نا ہائیڈروجن آئن کی کنسنٹریشن کی, وہ اسٹرانگ ایسڈ میں زیادہ ہے. ایکٹیویٹی, اسٹرینتھ نہیں, ایکٹیویٹی, فرق ہے. میری باڈی کا ویٹ 70 kg ہے, ایک اور بندہ ہے وہ بھی 70 kg کا ہے. اصولاً تو دونوں کو ایک جیسا ایکٹیو ہونا چاہیے, لیکن ایک سست ہے وہ کام نہیں کرتا, ایک کام کرتا ہے وہ ایکٹیو ہے. تو افیکٹو کون ہوگا؟ جو ایکٹیو ہے. جو سست ہے وہ تو ایکٹیو نہیں ہے, اس کی تو اثر اتنا نہیں آئے گا. یہی حال ہمارے اسٹرانگ ایسڈ کا اور ویک ایسڈ کا ہے. تو انہوں نے دیکھا کہ نہیں, اس کی ایکٹیو کنسنٹریشن یا ایکٹیویٹی کم ہے, جس کی ایکٹیویٹی زیادہ ہے وہ اسٹرانگ ایسڈ ہے, جس کی ایکٹیویٹی کم ہے وہ ویک ایسڈ ہے. یا میں لفظ سے آپ کو سمجھا. اسی طرح بیس کا ہے, جس کی ایکٹیویٹی زیادہ ہے ہائیڈروکسل آئن کی, وہ اسٹرانگ بیس ہے, اور جس کی ایکٹیویٹی کم ہے, اب میں اس کی مثال دیتا ہوں. مثال ہے کہ ہمارے سلائیوا ہے مثلا منہ کے اندر, یہ میں آپ کو مزید بعد میں بھی پڑھاؤں گا, ابھی میں آئیڈیا دے رہا ہوں اسٹرانگ ایسڈ ویک ایسڈ کا. سلائیوا ہے, اب یہ سلائیوا کا پی ایچ جو ہے وہ ڈپینڈ کرتا ہے ہماری خوراک پہ. اگر ہم ایسڈک خوراک کھائیں گے تو یہ 7 کے اراؤنڈ آئے گا, یعنی اس کی رینج ہوتی ہے 6.8 سے 7.2. اگر ایسڈک فوڈ کھائیں گے, یہ نیچر نے سسٹم بنایا, تو ہماری پی ایچ چلی جائے گی 7 سے نیچے, کیونکہ 7 پہ نیوٹرل ہوتا ہے, یہ آپ نے پتہ ہے آپ سب کو, وہ چلی جائے گی تھوڑی ایسڈک. اگر ہم الکلائن فوڈ کھائیں گے تو وہ تھوڑی سی چلی جائے گی الکلائن کی طرف. نمبر 1. اب آ جاتے ہیں اس سے آگے. اللہ میاں نے نظام رکھا ہے کہ یہاں پہ جو مائلڈ سا ہے وہ یہیں پہ ٹوٹ جائیں گے مالیکیول, پھر جب اسٹمک میں جاتے ہیں تو یہ اسٹرانگ ایسڈ, بہت زیادہ آئن اس کے اندر موجود ہیں. اس کی پی ایچ ہوتی ہے 2 سے 3 سیدھی, نیوٹرل 7 ہے, یہ 2 to 3 ہو جاتی ہے. یہ یکدم ہمارے اندر وہ ایسڈ آ جاتا ہے. اب وہ جو ایسڈ والی خوراک ہے وہ یہاں پہ ہضم ہونی شروع ہو جاتی ہے, رائٹ. اس کے بعد جب یہاں سے خوراک نکلتی ہے اسمال انٹسٹائن کو, تو قدرت نے ہمارے اندر بائی کاربونیٹ پیدا کیا ہوا ہے, ویک بیس اسے کہتے ہیں. اسٹرانگ بیس کیا ہے؟ سوڈیم کاربونیٹ, دھوبی سوڈا, ٹھیک ہے. دھوبی سوڈا اسٹرانگ ہے, اگر آپ دھوبی سوڈے میں زیادہ ہاتھ ڈال کے بیٹھیں گے تو آپ کی جلد خراب ہو جائے گی, رائٹ. پھر ہے میٹھا سوڈا, تو سب نے نام سنا ہوا ہے, سوڈیم بائی کاربونیٹ, وہ بڑا ویک سا ہے. جب آپ کے پیٹ میں گیس بھر جاتی ہے یا آپ کی ایسیڈیٹی ہو جاتی ہے, کھٹے ڈکار آتے ہیں, تو اگر آپ میٹھے سوڈے کی 2 گولیاں کھا دیں تو وہ آپ کو ہوا خارج ہوگی اور آپ کا پیٹ ٹھیک ہو جائے گا. کیوں؟ وہ جا کے ایسڈ سے ریئیکٹ کرتا ہے اور اس کو نیوٹرلائز کر دیتا ہے, رائٹ. پھر اس کے بعد ہمارا آ جاتی ہے اسمال انٹسٹائن. تو مائی ڈیئر وہاں پہ اگین وہی بات ہے, 7.1 سے 7.4 ہے, وہ سارا ایسڈ نیوٹرلائز ہو جاتا ہے, اور وہاں پہ یہ بائی کاربونیٹ تھوڑا زیادہ آ جاتا ہے, تو وہ پھر 7.1 سے 7.5. اگین کوئی بات ہے, اگر آپ ایسیڈک فوڈ زیادہ کھائیں گے
تو اس کی pH 7.1 ہوگی، اور اگر الکلائن کھائیں گے تو وہ آپ کی pH وہاں پہ 7.4 ہوگی. تو فوڈ ڈیپینڈنٹ ہے یہ چیز. تو یہاں پہ جو میں پی ایچ آپ کو پڑھانے جا رہا ہوں اس کی ڈیفینیشن یہی ہے کہ پی ایچ از ڈیفائنڈ ایز، یہ دیکھیں، پی ایچ از ڈیفائنڈ ایز نیگیٹو لاگریتھم آف ایکٹیویٹی آف ہائیڈروجن آئن کنسنٹریشن. اب سمجھ آ گئی؟ یہ ہے ڈیفینیشن ماڈرن. اب آپ نے یاد کیا رکھنا ہے، پی ایچ از صرف ایک لفظ کا فرق ہے، وہاں سمپل ہائیڈروجن آئن کنسنٹریشن تھی، یہاں ایکٹیویٹی آف ہائیڈروجن آئن کنسنٹریشن. یہ ایک دو لفظ اس میں ایڈ ہو گیا، ماڈرن ڈیفینیشن. آگے اب یہاں پہ آپ دیکھیں پی ایچ آف ویریس، یہ میں اب آپ کو اسٹمک کا دکھا رہا ہوں. آپ کے بک میں نے یہ پکچر خود لگائی ہے تاکہ آپ کو ایز اے فارماسسٹ پتہ ہو کیسے. یہاں پہ دیکھیں اورل میں ہے 6.8 سے 7.5، رائٹ. پھر اسٹمک میں ہے 1.5 سے 2، یہ 3 تک، خالی پیٹ میں 3 ہوتی ہے. جب کھانا کھا لیتے ہیں تو یہ 1.5 سے 2 ہو جائے، یعنی جنرلی 2 ہوتی ہے. لیکن اگر آپ ماشاءاللہ 1 پی ایچ کی ہوتی ہیں ساری، یہ جتنی ہماری پسندیدہ کولا ڈرنکس ہیں سب تقریباً، ان کی پی ایچ کتنی ہے؟ 1. جب آپ ڈالتے ہیں اس کے اندر تو بس اسٹمک تو پھر تڑپتا ہی رہتا ہے اندر. کیوں؟ آپ نے اتنا سارا تیزاب جو اس کے اندر ڈال دیا، وہ بیچارہ کیا کرے؟ اس کو تو چاہیے تھی خوراک 7 سے ابو کی تاکہ وہ نارمل رہے. ہم کیا کرتے ہیں، پہلے ہم نے بروسٹ کھایا، وہ بھی ایسیڈک، اس کے اوپر ٹومیٹو کیچپ ڈالی، وہ بھی ایسیڈک، اور سونے پہ سہاگا اس کے اوپر آپ نے ماشاءاللہ، میں اسے لفظ کولا نہیں کہتا، میں کہتا ہوں اس کے اوپر آپ نے تیزاب انڈیل دیے. اسٹرانگ پی ایچ 1 پی ایچ جو ہے، اور ایک بات یاد رکھیں 1 پی ایچ اور 2 پی ایچ کے درمیان 10 ٹائمز کا فرق ہے. میں نے ابھی بتایا 0.1 کا فرق ہو تو 1 پی ایچ کا فرق ہے. اگر آپ 1 پی ایچ کا فرق آ جائے تو 10 ٹائمز ایسیڈیٹی کا فرق پڑ جاتا ہے. تو کجا آپ کی کھانے کے بعد تو ہوئی 2 پی ایچ، اور جب آپ نے 1 پی ایچ کا اس کے اوپر کولا ڈرنک، اور وہ اندر تڑپتا رہتا ہے، اور الٹیمیٹلی وہ کہتا ہے نکلو بھائی جو خوراک آئی ہے، نکال دیتا ہے فوراً. وہ تھوڑی دیر کے بعد اسٹمک سے نکل کے انٹسٹائن میں چلی جاتی ہے. پھر آپ کی باڈی کا امتحان شروع ہو جاتا ہے کہ وہ اتنا بائی کاربونیٹ نکالے، اتنا بائی کاربونیٹ نکالے کہ اس کو نیوٹرلائز کرے. باڈی کی بھی ایک کیپیسٹی ہے. جب آپ مسلسل ایسی خوراک کھاتے رہتے ہو تو پھر آپ کو اکثر اپھارے کی شکایت، کھٹے ڈکاروں کی شکایت، بدہضمی کی شکایت، جب یہ بھی مسلسل چلتی رہتی ہے تو بھوک کم ہونی شروع ہو جاتی ہے. پھر ایک سٹیج آتی ہے، یہ بھی نوجوانوں میں عام ہے، کہ انہیں بھوک ہی ایک چپاتی کی لگتی ہے. ابو کھا رہا ہے، بیٹا ساتھ 2 چپاتی ہیں، بیٹا ساتھ ایک کے بعد ہی اٹھ جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کیا ہوا؟ پیٹ بھر گیا. وجہ تو ایپیٹائٹ ہی اس کی اتنی رہ جاتی ہے. یہ مسلسل پی ایچ، لفظ کہاں آ رہا ہے؟ پی ایچ. کیونکہ پی ایچ مسلسل آپ اس کو ڈاؤن رکھتے ہیں اپنی باڈی کی. اسٹمک کی جب پی ایچ ڈاؤن رہتی ہے، صاحب ہے بھوک تو وہیں سے نکلنی ہے نا، کہ بھوک وہیں سے شروع ہونی ہے، کہ جب پیٹ خالی ہوگا تو بھوک لگے گی. جب اس کی اپنی پی ایچ، یعنی جب آپ اس کو ہر وقت اس حالت میں ٹینشن میں رکھیں گے تو ٹینشن میں کیا ہوتا ہے، جو بات میں پہلے بتا چکا ہوں، وہ ٹینشن میں رہتا ہے. آگے چلتے ہیں، یہ دیکھیں. اب اس کے بعد دیکھیں یہ پی ایچ ڈیوڈینم، مائی ڈیئر، جو اسٹمک اور اسمال انٹسٹائن کے درمیان ہے نا جگہ، آپ نے فزیولوجی میں پڑھیں گے، اس کو ہم کہتے ہیں ڈیوڈینم. اس کی پی ایچ دیکھیں نیئر ٹو نیوٹرلٹی 5.6 to 8، یعنی تھوڑا سا ایسیڈک اور پھر بیسک. پھر دیکھیں اسمال انٹسٹائن کی 7.2 سے 7.5 ہے. اور یہاں پہ پھر اگین لارج انٹسٹائن، یعنی جو اسمال انٹسٹائن کا آخری پورشن ہوتا ہے، یہ دیکھیں یہ والا، اس کو ہم کہتے ہیں کولون، رائٹ. یہ بیسک ہے، یہاں 7.9 سے 8.5 ہے. پھر لارج انٹسٹائن آ جاتی ہے، وہ بیسک ہے. اگین یہاں تک سمجھ آ گئی ہے آپ کو کہ پہلا میں نے آج ڈسکس کیا ہے، ماسٹر ویریبل کے پی ایچ کیا ہے. اور ہماری اللہ میاں نے بہت پیارا نظام رکھا ہوا ہے، پہلے نیوٹرل، پھر اسٹرانگ ایسیڈک، پھر درمیان میں مائلڈ، پھر اس کے بعد سلائٹلی بیسک، اور پھر اسٹرانگلی بیسک، تاکہ ہر طرح کی خوراک جو آپ کھا رہے ہیں وہ ہضم ہو جائے. یہ اس لیے نظام اللہ میاں نے رکھا ہے. ہم اس کو جب چھیڑتے ہیں تو پھر پرابلم آ رہے ہیں، وہ ہم جو اور چیپٹر آئے گا ہم اس کو وہاں پہ ڈسکس کریں گے. اب دوسری بات آ جاتی ہے، پھر اللہ میاں نے ایک اور نظام ہمارے اندر رکھا ہے، جانوروں میں، ہم میں، پودوں میں.
बफर भी आपने सुना हुआ होगा नाम, कि वो सॉल्यूशन जो अपनी पीएच चेंज नहीं होने देते, जो रेजिस्ट करते हैं, वो सॉल्यूशन जो रेजिस्ट करता है चेंज इन पीएच, उसको हम बफर सॉल्यूशन कहते हैं। ये देखिए, बफर सॉल्यूशन इज दैट टेंड्स टू मेंटेन इट्स पीएच, जो कोशिश करता है अपनी पीएच को बरकरार रखे। व्हेन अ स्मॉल अमाउंट ऑफ एसिड और बेस इज एडेड टू इट, जब इसमें थोड़ी सी क्वांटिटी एसिड या बेस की डाली जाती है। अब मैं इसको चलने से पहले एक बात और बता दूं, हमारे जिस्म के अंदर अल्लाह मियाँ ने हजारों किस्म के बफर रखे हुए हैं, ये समझ लें। हमारे जिस्म के अंदर हजारों किस्म के बफर्स हैं। जो बफर हमारे स्टमक के अंदर है वो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर नहीं है, और है जो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर है उससे थोड़ा डिफरेंट लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर है, उससे थोड़ा डिफरेंट हमारे मुंह के अंदर है, उससे थोड़ा डिफरेंट लिवर के अंदर है, उससे थोड़ा डिफरेंट आपके लंग्स के अंदर है। दूसरे लफ्जों में आप बॉडी का कोई ऑर्गन उठा लें, ये आप याद रखें, आज ये प्रिंसिपल उसी पे बना हुआ है। हमारी पूरी बॉडी के अंदर कोई पोर्शन ऐसा नहीं है जहाँ बफर ना हो, राइट। वो ब्लड के अंदर बफर होता है, ब्लड में कई किस्म के बफर होते हैं, उसमें नाम भी थोड़े से बता देता हूँ। जैसे एसिटिक एसिड है उसका एसीटेट बफर होगा, जैसे बोरिक एसिड है उसका बोरेट बफर होगा, जैसे अमोनियम है उसका अमोनिया बफर होगा। ये मैंने 2-3 नाम बताए, आगे चल के मैं इनके नाम के साथ पढ़ाऊंगा भी सही। तो बफर क्या है? बेसिकली जो अपनी पीएच चेंज ना होने दे। अब जब हम कोला ड्रिंक और ये अला बला केचप शेचप खाते हैं, हमारी बॉडी की कोशिश क्या होती है? बफर सिस्टम है, वो कोशिश करता है कि वो पीएच मेंटेन करे, ज्यादा पीएच चेंज ना आए। क्यों? कुदरत ने एक निज़ाम रखा है कि जब पीएच चेंज होती है, याद रखें लंग्स की, तो हमारी टीबी हो जाती है। जब लिवर की पीएच खराब होती है तो हमें हेपेटाइटिस हो जाता है। ओके, जब स्टमक की पीएच मेंटेन नहीं हो पाती, मतलब थोड़ी बहुत गड़बड़ की कह रहा हूँ, तो फिर हमें अफारा हो जाता है, क्योंकि गैसेस बन जाती हैं। तो जिस्म की कोशिश क्या होती है? ये इंडिकेटर हैं, जिस्म एक्चुअली आपको वार्न कर रहा होता है, भाई ठीक करो, संभल जाओ। ये क्या है? इंडिकेटर हैं हमारे। बदहजमी का होना, खांसी का होना, नज़ले का होना, बेसिकली क्या है? हमारी बॉडी अपने आप को मेंटेन करने के चक्कर में होती है और वो रिएक्ट करती है। ये बात समझ रहे हैं? तो ये बफर्स जो हैं, अल्लाह मियाँ ने हर जगह पे, नाक के अंदर, दिमाग के अंदर, हर जगह पे ये बफर्स हैं, जो उसकी एक रेंज अल्लाह मियाँ ने रखी है, यहाँ से यहाँ तक। जब हम उस पीएच को डिस्टर्ब करते हैं तो कोई ना कोई बीमारी बन जाती है। ये मैं जनरल असूल आपको बता रहा हूँ। अब आगे चलते हैं। A buffer solution has weak dissociating acid and conjugate base. तो अल्लाह मियाँ ने फिर वही रखा है कि हर एसिड का एक छोटा सा साथ कॉन्जुगेट बेस रखा है, कि वो कोशिश करता है कि जब उसके अपोजिट चीज आए तो वो दूसरी में तब्दील हो जाए, ताकि वो पीएच उसकी तकरीबन वही मेंटेन हो। कैसे? और साल्ट, ये देखें बाइकार्बोनेट है, ये कार्बोनिक एसिड है। माय डियर सुन लें, जो हम कोला ड्रिंक पीते हैं उसके अंदर जब कार्बन डाइऑक्साइड हम ठोक के उसके अंदर एंटर करते हैं तो ये कार्बोनिक एसिड पानी के साथ मिलकर बनता है। ये कार्बन डाइऑक्साइड और पानी मिलकर बनता है। फिर हमारे अंदर सोडियम मौजूद है, तो मिलके ये सोडियम बाइकार्बोनेट बनाता है। ये सॉल्ट है, ये क्या है? एसिड है। समझ रहे हैं? कार्बोनिक एसिड क्या है? वीक एसिड है। ये जो है ये अगेन ये उसका सॉल्ट है। इसी तरह ये देखिए कार्बोनिक एसिड, सोडियम बाइकार्बोनेट, फिर है एस्टिक एसिड, ये वीक एसिड है। इसका कॉन्जुगेट बेस है सोडियम एसीटेट। ये हमारी बॉडी के अंदर सिस्टम मौजूद है। ये मैं वो यहाँ एग्जांपल दी हैं जो हमारे, आप कोई एक याद कर लें, ये वाला याद कर लें या वो वाला याद कर लें। ये देखें एस्टिक एसिड, सोडियम एसीटेट, तो ये तो था बफर सॉल्यूशन। ये आपने मैट्रिक में थोड़ी थोड़ी चीजें पढ़ी हुई हैं, लेकिन यहाँ पे हम इसको अप्लाई करेंगे लाइफ के अंदर। ये फर्क है मैट्रिक और यहाँ का। अब देखिए इंडिकेटर भी आपने पढ़ा हुआ है मैट्रिक में, इसको उर्दू में कहते हैं इशारे। इशारा देता है, अच्छा इशारा है, गंदा है, इंडिकेटर यही है। इंडिकेटर मैंने बताया, नज़ला हो जाना, जुकाम हो जाना, छींकें आ जाना, ये क्या है? इंडिकेटर्स हैं हमारी बॉडी के। अब हम पढ़ते हैं केमिकल इंडिकेटर कौन से यूज होते हैं। ये देखें, इंडिकेटर आर यूज्ड टू फाइंड आउट एसिडिक और अल्कलाइन रिएक्शन ऑफ सॉल्यूशन। तो माय डियर एसिड के इंडिकेटर्स और हैं, यानी हमारे पास इंडिकेटर्स ऐसे हैं जो हम बायोकेमिस्ट्री में यूज करते हैं,
बल्कि पूरी मेडिकल साइंस में यूज़ करते हैं कि जब वो रेंज से हम बाहर होते हैं या उनका कलर गायब हो जाता है या कलर उनका डार्क हो जाता है, यानी उनका चेंज इन कलर आता है। वो कभी रेड से येलो हो जाते हैं, येलो से रेड हो जाते हैं, कलरलेस से पिंक हो जाते हैं, मजीद हो तो वो रेड हो जाते हैं। वो हमें बेसिकली क्या बता रहे होते हैं, पीएच चेंज हो रही है। ये बेसिकली क्या है, पीएच इंडिकेटर्स हैं जो हम यहाँ पढ़ने जा रहे हैं। पीएच चेंज से उनका कलर चेंज हो जाएगा, कलरलेस से पिंक, पिंक से रेड, येलो से पिंक, येलो से रेड, ये डिफरेंट है। अभी हम देखेंगे उसके एग्जांपल के साथ। मैट्रिक में भी आपने कुछ पढ़ा होगा। ये डेफिनेशन है, एन इंडिकेटर इज वीकली आयोनाइजिंग एसिड और बेस हैविंग डिस्टिंक्ट कलर। यानी अगर एसिड होगा तो उसका कलर और है, बेस है तो कलर और है, इसे हम कहते हैं अलग रंग, डिस्टिंक्ट कलर इन आयोनाइज्ड स्टेट एंड अ डिफरेंट कलर इन आयोनाइज्ड स्टेट। यानी वो जो इंडिकेटर है कभी वो अनआयोनाइज्ड फॉर्म में होता है, कभी आयन फॉर्म में होता है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे आपका अभी देखा था वाटर है, वो अनआयोनाइज्ड है, जब H आयन और OH आयन बनते हैं वो क्या आयोनाइज्ड फॉर्म है। ये मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अनआयोनाइज्ड क्या है, पानी है, और आयोनाइज्ड फॉर्म में क्या है, H आयन और OH आयन है। इसी तरह सोडियम क्लोराइड, नमक को हम देख लें, जब वो नमक की फॉर्म में होता है तो उस वक्त उस पर कोई चार्ज नहीं होता, लेकिन जैसे हम पानी में डालते हैं तो वो आयोनाइज्ड फॉर्म में हो जाता है, सोडियम और क्लोराइड। ये वही बात है कि इंडिकेटर जो है एक उसकी अनआयोनाइज्ड फॉर्म है और एक उसकी आयोनाइज्ड है, और वो उस वक्त होती है जब पीएच तब्दील होती है, एसिड से बेस में जाती है या बेस से एसिड। यहाँ तक आपको समझ आ गई कि इंडिकेटर क्या है। बेसिकली ये वीक एसिड या उसका सॉल्ट बनता है। बफर में भी यही कहा था, यहाँ पे भी वही है। यहाँ पे थोड़ा सा फर्क ये है, आयोनाइज्ड फॉर्म और अनआयोनाइज्ड फॉर्म। तो जब ये अनआयोनाइज्ड से आयोनाइज में जाएगी तो कलर और होगा, जब आयोनाइज से अनआयोनाइज में आएगा कलर और होगा। मैंने इसीलिए 2 दफ़ा रिपीट कर दिया है कि जिसको समझ नहीं आया उसको समझ आ जाए। अब आगे चलते हैं। लेट अस अस्यूम, अब हम फर्ज करें दैट अ गिवन इंडिकेटर इज एसिडिक। कोई भी इंडिकेटर हम फर्ज करते हैं, एंड हैज रेड कलर, और उसका एसिडिक में रेड कलर है। व्हेन कंप्लीटली डिसोसिएटेड, जब वो डिसोसिएट आएगा तो उसका ब्लू कलर बन जाता है, रेड से ब्लू। व्हेन अनडिसोसिएटेड इट कैन बी रिप्रेजेंटेड एज H इंडिकेटर एंड विल रिवर्सिबली डिसोसिएट एज H इंडिकेटर ब्लू है, और रेड जो है वो आपका ये आयनाइज्ड और अनआयनाइज्ड की। इसकी हम एग्जांपल बाद में और सब्जेक्ट्स के अंदर आएंगी, टॉपिक में हम मजीद वहाँ पढ़ेंगे। अभी हम थोड़ा थोड़ा बेसिक बातें, प्रिंसिपल डिस्कस कर रहे हैं। फिर इसके बाद आता है, देखिए कोलाइडल स्टेट क्या है। तो माय डियर याद रखें, मैं मिसाल इसकी इस तरह दिया करता हूँ याद रखने के लिए, कि हमारी मुल्तान की मिट्टी जब उड़ती है तो हवा में सस्पेंड हो जाती है, सारी ज़मीन पे वापस नहीं जाती, राइट। उसकी वजह क्या है, जो हवा के अंदर ठहर जाता है पोर्शन, वो सबसे छोटा पार्टिकल होता है, क्योंकि हमारे मुल्तान की मिट्टी में छोटा पार्टिकल ज़्यादा है लाहौर या गुजरांवाला के मुकाबले में, राइट। तो जो सबसे छोटा पोर्शन जो हवा में मौलिक हो जाए उसको कोलाइडल स्टेट कहते हैं। ये आप याद रखें, जो मौलिक हो जाए हवा के अंदर, मट्टी का ज़रा, उसको हम कोलाइड्स कहते हैं। और कोलाइड के बारे में बता दूं कि जब आप जनरली याद रखें, अगर दूसरा इसकी डेफिनेशन जो लफ्ज़ है वो है कि वो सारे मॉलिक्यूल लेस देन 2 माइक्रोन वाले जो पार्टिकल हैं, साइज की बात कर रहा हूँ, दैट इज कोलाइड। ये आप याद रखें और सब कुछ भूल जाएं, बस यही याद अगर आपको रह जाए तो गुजारा वाइवे में हो जाएगा। लेस देन 2 माइक्रोन जिस पार्टिकल का साइज है वो कोलाइडल पार्टिकल है, राइट। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल जो है ना इस दुनिया में अगर हम देखें तो वो है दूध। सबसे बेस्ट मिसाल है। आप दूध को जैसे मर्जी रख लें, उसके पार्टिकल मौलिक रहेंगे, नीचे नहीं बैठेंगे, जब तक आप उसके अंदर कोई आप जो है ना सिरका ना डाल दें, वो फट ना जाए दूध। तो जब तक दूध फटता नहीं है, वो बेस्ट एग्जांपल है कोलाइडल स्टेट की, राइट। तो उसका नेमल बदल अभी तक इंसान बना नहीं पाया। जो भी है हम उसको केमिकली एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, लेकिन ये कुदरत का बेहतरीन कोलाइडल स्टेट की एग्जांपल है। ये देखें, अब हम इसको पढ़ते हैं, डेफिनेशन क्या है। Colloid is a mixture in which one substance of microscopically dispersed insoluble particle, they are suspended throughout
another substance. अब इसके अंदर क्या है, पानी के अंदर कुदरत ने उसके अंदर, दूध के अंदर देखें प्रोटीन भी है, मैं इसलिए कह रहा हूँ फार्मेसी में दिस इज द बेस्ट एग्जांपल, इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट भी है, प्रोटीन भी है, लिपिड्स भी हैं, विटामिन्स भी हैं, मिनरल्स भी हैं, सब चीज़ें हैं दूध के अंदर, कंप्लीट डाइट है, पूरी वैरायटी है दुनिया की इसके अंदर, और वो सस्पेंडेड है और वो इनसॉल्युबल है, मतलब वो इस तरह से बना हुआ है कि वो सॉल्युबलाइज नहीं है, राइट। लेकिन आगे जाने से पहले एक चीज़ और अभी आपको बता दूं, कुदरत ने एक इसके अंदर इतनी ऐसी मिस्ट्री रखी है जो आज से तकरीबन 70-80 साल पहले साइंटिस्ट को पता चली कि दिस इज वन ऑफ द बेस्ट सॉल्वेंट, यानी वो चीज़ जो किसी चीज़ में हल ना हो रही हो, दूध उसको डिजोल्व कर लेता है। यस, आप कभी आजमा के देखें, आप किसी चीज़ पे, कपड़े पे ऐसा दाग लग जाता है ग्रीस का कि वो केमिकल डालने से, सर्फ से, जो मर्जी कर लें ना, उससे ना वो हल हो रहा हो, बेस्ट है आप उसके ऊपर दूध डाल दें और फिर उसको रगड़ के देखें, फिर देखें वो जाता कैसे है, दूध का रंग खराब हो जाएगा और वो वहाँ से टाइम लगेगा उसको, साफ ज़ाहिर है, क्योंकि वो इसकी पीएच बड़ी, अगेन वही बात है, नियर टू न्यूट्रलिटी है, दूध की पीएच क्या है, नियर टू न्यूट्रलिटी है, ये ना स्ट्रॉन्ग एसिड है ना स्ट्रॉन्ग बेस है। हमारी बॉडी भी मैंने आपको बताया है ओवरऑल अगर आप देखें तो नियर टू न्यूट्रलिटी है, स्ट्रॉन्ग एसिड है ना स्ट्रॉन्ग बेस है। तो अल्लाह मियाँ ने कैसा मैच किया है कि जो बंदा दूध पीता रहता है वो इतने जल्दी बीमार नहीं होता, जो दिन में 24 घंटे में उसकी कैपेसिटी है वो 1 गिलास पिए, 2 गिलास पिए। जो हमारे बड़े थे वो किलो से नीचे पीते ही नहीं थे, आप अपने घरों में भी पूछ लें, किलो से नीचे उनका गुजारा नहीं होता था। और जो स्ट्रॉन्ग किसान होता था वो बाज़ों का 2-2 किलो दूध पी जाता था, दैट वाज क्वाइट नॉर्मल, और उनको कोई बीमारी भी नहीं होती थी इस तरह से। सो आज भी आप में से भी कई ऐसे होंगे, 1-2 ज़रूर होते हैं मेरी हर क्लास में, जो दूध नहीं पीते, वो चाय पे लगे हुए होते हैं और उनको कई किस्म के मसाइल भी होते हैं। देखें, डोंट पॉइंट आउट एवरी ईच अदर, मैं तो जनरल बात कर रहा हूँ, राइट। तो साथ ये भी बता रहा हूँ उनको मसाइल भी होते हैं, और मसाइल भी ऐसे होते हैं जिसका किसी के पास हल भी नहीं होता, डॉक्टर के पास भी जाते हैं तो हल नहीं होता। सही कह रहा हूँ? जी जी आप बोलें। हाँ, क्या कहा है आपने? नहीं नहीं बोलें आप, कोई बात नहीं। जी जी, चाय के बाद सुकून मिलता है। हाँ, अगर देखो आपको अगर कोई गड़बड़ वाली शय दें, अगर आपको सुकून नहीं मिले तो फिर बिकेगी कैसे? ठीक है, आप असल बात, आप वाली बात को मैं थोड़ा आगे बढ़ा देता हूँ। आपके सामने एक तरफ टोमेटो काट के रख दें, एक तरफ केचप डाल के रख दें, आप किधर जाएंगे? क्यों? उसका जायका बेहतरीन है, उसका जायका बेहतरीन है, उसको खाने के बाद सरूर ज्यादा आता है, टोमेटो से तो कुछ भी नहीं आता, राइट। इसी तरह से एक तरफ आप खालिस दूध रख दें, एक चाय उसकी रख दें, एक तरफ मिल्क पैक की चाय रख दें, आप किधर जाएंगे? है जी, वो तो आपका नजरिया है ना, लेकिन अगर आपके सामने रख दिया जाए एक्चुअली एवरीडे की चाय या उसकी चाय रख दें मिल्क पैक की, जब आप पियेंगे तो मजा तो वही देती है ना। एक्चुअल बात करें, देखें वो आपकी अपनी प्रेफरेंस है कि आप वो पीते हैं, मैं तो मजे की बात कर रहा हूँ। जो आपने बात शुरू की है, मजा तो उसी में आता है ना, जो एवरीडे वाली चाय है या मिल्क पैक वाली चाय है, वो उसका जायका उस तरह से तो नहीं आता ना। माय डियर, ये मार्केटिंग की स्ट्रेटेजी है कि आप चीज में वो चीज पैदा करो जिसमें इंसान को सरूर आए, जिसमें सुकून आए, जिसमें उसको मजा आए। जब नहीं आएगा तो कहाँ से मार्केट होगी? दैट इज द आंसर ओनली। और उसमें साफ ज़ाहिर है जो बाकी चीजें हैं जो भी मैंने कही हैं नेचर से हट के, उसके अंदर केमिकल हैं। एम आई राइट? कोई भी चीज उठा लें, वो चाहे दूध है, वो चाहे चाय है। आपका क्या ख्याल है? आप कभी ना, सबको मैं इनवाइट कर रहा हूँ, आप कभी टी मेकिंग की ना यूट्यूब पे वीडियो देखें, चाहे बनती कैसे है बस, ठीक है। फिर आपको मेरी बातें, क्योंकि मैं ये मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि उसकी मैं तफसील में जाऊं, तो फिर आपको आपकी बात का खुद ही जवाब मिल जाएगा। हाँ हाँ देखें ना, देखें, आप देखें, ताकि आपको देखो हकीकत का तो पता होना एज ए फार्मेसी। क्योंकि हम देखें यहाँ फार्मासिस्ट बनने जा रहे हैं, हेल्थ साइंटिस्ट, हेल्थ केयर प्रोवाइडर, यही है ना हमारा ऑब्जेक्टिव, तो सबका यही है ना।
تو ہمیں حقیقت تو پتہ ہونی چاہیے. یہ بعد کی بات ہے کہ ہم فیصلہ کیا کرتے ہیں اس کو چھوڑ دیں, لیکن ہمیں حقیقت تو ایز اے نالج تو ہونا چاہیے. چلیں اب ہم اپنے ٹاپک پہ آتے ہیں. یہ میں نے آپ کو بتایا تھا, یہ ڈیفینیشن اس کی دی ہوئی ہے. The word collide very small particle less than 2 micron. ٹھیک ہے جی, means gelatinous or resembling glue. جیسے glue جیسے مایا ہوتا ہے یا کوئی بھی glue آپ سمجھتے ہیں وہ اس طرح سے ہوتا ہے. تو it was first used for solution of certain substances such as proteins, starch and gums. تو گمز یہی فلودہ سمجھ لیں یا جیلی سمجھ لیں جو آئس کریم کے اوپر ڈالتے ہیں. تو یہ بیسیکلی کیا ہے, یہ اسمال پارٹیکل ہے, سسپینڈڈ ہوتا ہے, رائٹ. آپ چاہے آئس کریم کی جیلی دیکھ لیں یا فلودہ دیکھ لیں, وہ ایک جیسا اس کے اندر سسپینڈڈ مٹیریل آپ کو نظر آتا ہے. جب آپ فلودے کے وہ دیکھیں اس کے اندر آپ کو ہلکے ہلکے آنکھ سے زیادہ نظر نہیں آتا, لیکن اس کے اندر چھوٹے چھوٹے اسپاٹس ہوتے ہیں, وہ سسپینڈڈ ہوتے ہیں. کبھی جب بن رہا ہو گھر میں مایا تو وہ بھی آپ دیکھیں اس کے اندر سسپینڈ ہو جاتا ہے مٹیریل, سارا نیچے نہیں بیٹھتا. اوکے, which do not diffuse through the membrane. یہ دیکھیں کرسٹلائڈس. اب آتے ہیں اس سے ایک اور سٹیج آگے ہے. کولائڈس کیا ہیں؟ ایک کولائڈ میں نے بتایا تھا, اب کولائڈس the substances which diffuse readily through membrane. جو ہماری میمبرین میں سے پاس آؤٹ ہو جائیں, صاحب وہ اسمال پارٹیکل ہیں, اس کو ہم کہیں گے کرسٹلائڈس. تو وہ کرسٹل کی فارم بھی ہے اور اسمالر پارٹیکل بھی ہے, وہ ہماری میمبرین سے پاس آؤٹ ہو جاتا ہے. اب آتا ہے یہ ایف ایس سی میں بھی آپ نے پڑھا ہوگا, یہاں پہ ہم اس کو ایک دفعہ پھر دیکھیں گے. میٹرک میں بھی یہ تھا, اب اردو میں مجھے یاد نہیں ہے اس کو کیا کہتے ہیں. کولیگیٹو پراپرٹی آف سولوشنز. کولیگیٹو پراپرٹیز کا مطلب کیا ہے کہ آپ ان چیزوں کو جب ایڈ کریں گے تو یہ چیزیں بڑھتی چلی جاتی ہیں. ایڈ کا مطلب ہے ایک مالیکیول سے 2 مالیکیول ڈالیں, اس کی پراپرٹیز اور ہو جائیں گی. اس میں 3 کریں, یعنی جتنے نمبر آف مالیکیول آپ بڑھائیں گے تو وہ پراپرٹیز ایڈ اپ ہوتی جائیں گی. یعنی اگر وسکوسٹی ہے تو بڑھتی جائے گی, سرفیس ٹینشن ہے تو ہو سکتا ہے کم ہوتی جائے, پریشر ہے تو ہو سکتا ہے مالیکیول بڑھنے سے, یعنی اسے ہم کہتے ہیں ایڈیٹیو پراپرٹی. کولیگیٹو جس میں چیزیں ایڈ کرنے سے پراپرٹی بڑھے, جس میں مالیکیول کم کرنے سے پراپرٹی ڈاؤن ہو. اب یہ جہاں پہ اس کی ڈیٹیل نہیں ہے, صرف انٹروڈکشن ہے کہ جیسے آسموٹک پریشر از انکریزڈ, اگر مالیکیول بڑھائیں گے آسموٹک پریشر بڑھتا جائے گا. مائی ڈیئر یاد رکھیں, آسموٹک پریشر بیسیکلی اس کا تعلق ہمارے بلڈ پریشر کے ساتھ ہے, کہ ہم جو چیز کھاتے ہیں جو ہمارے بلڈ کے اندر جاتی ہے وہ ہمارے اندر ایک آسموٹک پریشر بناتی ہے. اب جیسے ڈرپ ہے, میں مثال اس کی دوں گا, اس کا آسموٹک پریشر اور ہمارے بلڈ کے آسموٹک پریشر برابر ہوتا ہے, یہ آبجیکٹو ہے, تبھی ڈرپ لگتی ہے. جب کبھی آپ دیکھیں دیہاتوں میں اکثر یہ ہوتا ہے کہ غلط جس کی آسموٹک پریشر پورا نہیں ہوتا تو وہ ڈرپ بعض اوقات آخر میں, مطلب فارماسسٹ کی غلطی میں یہاں کہوں گا کہ وہ جو آخری بیچ جب وہ نکل رہا ہوتا ہے, آخری ٹریسز, اگر وہ ویجیلنٹ نہیں ہے تو اس کو پہلے روکنا پڑتا ہے کیونکہ پیچھے پانی آ رہا ہوتا ہے. کبھی غلطی سے اگر اسے اگنور ہو جائے تو وہ ڈرپ میں اگر پانی زیادہ مکس ہو جائے تو مائی ڈیئر اس کا آسموٹک پریشر میچ نہیں کھاتا, اور جب وہ کسی کو لگایا جاتا ہے تو وہ 10 منٹ کے اندر بندہ مر جاتا ہے یا بندی مر جاتی ہے. اور دیہاتوں میں یہ عام ہوتا ہے, آپ کو پتہ ہے کیس کہ جناب ادھر سے ڈرپ لگائی, ادھر سے وہ اللہ کو پیاری ہو گئی. غلطی وہاں پہ کس کی ہے؟ ہمارے اس فارماسسٹ کی جس نے وہ ڈرپ تیار کی اور وہ بھول گیا کہ میں نے یہ پانی کہاں تک پہنچا اور میں نے اس کو کٹ آف کرنا ہے, رائٹ. تو وہ جو کمپوزیشن ہے وہ اس کی آسموٹک پریشر. تو یہاں پہ وہی بات ہے کہ آپ کا آسموٹک پریشر بڑھتا ہے جب کنسنٹریشن بڑھتی ہے. اسی طرح بوائلنگ پوائنٹ کا بھی یہی ہے کہ آپ دیکھیں پانی کا ہے اس کو بوائل کریں اور پھر آپ اس میں نمک ڈال دیں تو اس کا بوائلنگ پوائنٹ بڑھ جاتا ہے. یہ اصول یاد رکھیں. اس کے مقابلے میں فریزنگ پوائنٹ ڈپریشن, یس, یہ ہماری لائف میں ارد گرد اب تو خیر کم ہو گیا. پہلے جو کلفیاں ہوتی تھیں وہ مٹکے میں ڈال کے, اب بھی کئی ہوتا ہے جو ریڈی والے بیچ رہے ہوتے ہیں, آپ دیکھیں اس نے برف کے اندر نمک ڈالا ہوا ہوتا ہے کیونکہ واٹر کا فریزنگ پوائنٹ 0 ہے, رائٹ. جب آپ اس میں نمک ڈالیں گے تو وہ -4 پہ چلا جائے گا, مزید نمک ڈالیں گے تو میکسیمم -5 پہ چلا جاتا ہے. رزلٹ کیا ہوتا ہے؟ وہ کلفی جلدی جم جاتی ہے. پانی کے اندر, برف کے اندر وہ جماتا رہے, نہیں جمتی. جیسے وہ نمک ڈالتا ہے برف کا فریزنگ پوائنٹ کم ہو جاتا ہے. جو فریزنگ پوائنٹ کم ہو جاتا ہے تو کلفی فوراً جم جاتی ہے. یہ میں آپ کو ڈائریکٹ اپلیکیشن بتا رہا ہوں کہ مالیکیول ڈالنے سے بوائلنگ پوائنٹ اوپر جاتا ہے, فریزنگ پوائنٹ نیچے جاتا ہے. یہ اصول یاد رکھیں. اوکے, اب آگے چلتے ہیں.
वेपर प्रेशर डिक्रीज, वेपर प्रेशर का मतलब है जो पानी है साधारण रूम टेम्परेचर पे वो इवेपोरेट होता है। जब आप उसके अंदर कोई सॉल्ट डालते हैं, कोई भी चीनी पानी जो मर्जी, वो वाटर के साथ बाउंड हो जाता है, राइट। तो वो वेपर की बनने की जो कैपेसिटी कम हो जाती है क्योंकि वो वाटर के साथ बॉन्ड बना लेता है, तो उसकी वेपर्स बनने की जो कैपेसिटी है वो कम हो जाता है, तो वेपर प्रेशर उसका कम होता है। ये असूल समझ आ गए आपको कि जैसे कंसंट्रेशन बढ़ाएंगे तो ये प्रॉपर्टीज में तब्दीली आएगी। मैं फिर रिपीट कर देता हूँ, जब आप पानी में चीनी डालें, नमक डालें, कुछ डालें, तो सबसे पहले ये उसका ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ेगा। मैंने आपको ड्रिप की मिसाल दे दी। दूसरा है बॉइलिंग पॉइंट, उसका बढ़ जाएगा। तीसरा है फ्रीजिंग पॉइंट, कम हो जाएगा, राइट। और चौथा है वेपर प्रेशर भी कम हो जाएगा। वैसे तो 5-6 और भी प्रॉपर्टीज हैं, एफएससी के फर्स्ट ईयर में ये टॉपिक है, जिन्होंने एफएससी किया उन्हें पता होगा। आगे चलते हैं। अब चलता है जी एड्सॉर्प्शन। ओके, दैट्स ऑल फॉर टुडे। आज का इतना ही हमारा था, जो सिलेबस है इसका लेक्चर है हमारा, और